کلام بھی سنائیں علاج بھی بتائیں. اہل کلام حبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پہلے جو کالر تھے انہوں نے ارشاد فرمایا کہ جسم سن رہتا ہے اور کافی مسائل بتائیں اپنے, اللہ پاک آپ پر رحمت کی نظر فرمائے, آپ کی مشکلات دور فرمائے, آسانیاں فرمائے. اس میں یہ ہے کہ یوں کال یعنی کہ آپ کی اتنی سی گفتگو سن کر جو ہے نا اس کا باقاعدہ کوئی علاج بتایا نہیں جا سکتا, تو اس لیے آپ کو مشورہ ہے کہ آپ جو ہے باقاعدہ جو ہے کسی اچھے طبیب سے مل کر جو ہے اس کو چیک اپ کروا کے تو پھر اپنا علاج جو شروع کروائیں. تو اللہ نے چاہا تو اللہ کی رحمت بہت بڑی, اللہ کی رحمت پر نظر رکھیں, انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے اللہ نے چاہا تو. اللہ پاک آپ کے لیے عافیت والا معاملہ فرمائے. بہرحال آپ کوشش فرمائیں کہ باوضو رہیں اور چلتے پھرتے یا سلامو یا سلامو یا سلامو پڑھتے رہیں, اور جب جب آپ کو وقت ہو تو 111 بار یا سلامو پڑھ کر پانی پہ پھونک مار کے وہ پانی پی لیا کریں, تو انشاءاللہ اس طرح سے بھی آسانی رہے گی. اور یہ کہ آپ اپنی کھانے پینے میں جو ہے وہ گرم چیزوں کو چھوڑ دیجئے, جس اور اس طرح بادی چیزوں کو بھی نکال دیں. بڑے کا گوشت ہے, کلیجی پائے, تلی ہوئی چیزیں, کولڈ ڈرنک پیتے ہیں تو پکوڑے سموسے اس ٹائپ کی جو چیزیں ہیں اس کو چھوڑ کے آپ لوکی, ٹنڈے, تورئی اس طرح کی چیزوں پر آئیں, مونگ مسور کی دال لیں, اور ہو سکے تو ہفتے میں ایک آدھ بار اگر آپ کو وسعت ہو تو بکرے کا گوشت جو ہے اس کے اندر تھوڑا سا کدو شریف ڈال کر, کدو شریف بہت مبارک ایک سبزی ہے, تو یہ بھی انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا فائدہ کرے گی اور دماغی حوالے سے نفسیاتی معاملات میں بھی. اور ساتھ میں جو بکرے کا گوشت ہے تو اس کی بھلے 2-3 بوٹیاں ہی لے لیں آپ, شوربے میں بنائیں ہفتے میں ایک آدھ بار یا زیادہ بھی لے سکتے ہیں, تو اس سے انشاءاللہ آپ کو طاقت بھی ملے گی اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ مزید یہ جو آپ کے معاملات اس میں بہتری آئے گی, جسم میں اچھا خون پیدا ہوگا, تو اس طرف آ جائیں. اور اگر آپ کی ایسے کھانے پینے کے معاملات ہیں جیسے ابھی ہمارے سلمان بھائی نے بھی ارشاد فرمایا فوڈ کلچر, تو فاسٹ فوڈ اور اس طرح کی آلتو فالتو چیزوں کو چھوڑ دیں, وہ سادی غذاؤں پہ آ جائیں گے تو امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کی آدھی بیماریوں سے امید ہے کہ جان چھوٹ جائے گی. مرحبا, بڑی پیاری بات کی خلیل بھائی. اور میں یہاں ایک بات عرض کروں, بعض بار لوگ جیسے آپ نے بکرے کے گوشت کا مشورہ دیا, لوگ یہ سوچتے ہیں یار یہ بکرے کا گوشت تو بڑا مہنگا, 2000 روپے کلو ہے, ٹھیک ہے تو کیسے کھائیں گے. خلیل بھائی نے 2-4 بوٹیاں کہا, آپ دیکھیں دوائیاں سستی, یہ سوال ہے, دوائیاں سستی ہیں, دوائیاں بھی سستی نہیں. جب ہم دوائیاں کھا سکتے ہیں تو ایک پاؤ بکرے کا گوشت جو بیمار آدمی کے لیے اگر بن رہا ہے تو ایک پاؤ بکرے کا گوشت اگر اس کے لیے بن جائے تو میرا خیال ہے کہ 2 دن تو وہ اس کو کھا ہی سکتا ہے, 2 دن اس کو کھا ہی سکتا ہے. اب ایک پاؤ بکرے کا گوشت 500 روپے کا آئے گا, آپ اس کو ہاف کریں گے تو یہ 250 روپے کا بنے گا. تو اپنی دوائی کا حساب لگا لیں, یہ دوائی کتنے کی کھا رہے ہیں اور یہ جو خوراک کھانے کا مشورہ دیا جا رہا ہے یہ کتنے کی ہے. دوائی کے پھر اور بھی بعض اوقات سائڈ افیکٹس بھی ہوتے ہیں, تو چیزوں کو ایک لیبل لگا دینے کی بجائے ہاؤ از اٹ پاسبل, یہ کیسے ہو پائے گا, اس پر اگر توجہ کر کے آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ خیر کا پہلو نکلے گا. تو جن سے پاسبل ہو سکے تو بالکل اپنے مریض جو ہیں ان کو یہ بکرے کا گوشت کھلائیں. اور خلیل بھائی نے جو ہے وہ ٹینڈوں کا نام لیا, تو ٹینڈے تو خلیل بھائی ٹینڈے تو رہی آپ نے نام لیا, تو ٹینڈے تو بھلے گوشت میں ڈال کے پکائیں, بھلے بغیر گوشت کے پکائیں, ایسے ہی پکا لیں پھر بھی بڑے مزے کے بنتے ہیں, سبحان اللہ. تو ٹینڈوں کی تو کیا ہی مجھے آپ نے نام لیا تو مجھے مختلف چیزیں بھی جو ہے وہ مطلب یاد آ رہی ہیں, اس کو قیمے میں ڈال کے بھی جو ہے نا وہ بنایا جا سکتا ہے. بر اللہ عافیت والا معاملہ فرما. جی مزید کچھ ارشاد. ماشاءاللہ آپ کی عادت ہوگی, لیکن یہ ٹنڈے یا تورئی ہے یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح سے یہ مظلوم سبزی ہیں, یہ جنریشن کی تو مظلوم سبزی کا کیوں, اس میں کس پن پہ کیا ظلم ہو رہا ہے ان پہ, یعنی کہ حالانکہ اس کے فوائد اتنے ہیں کہ اگر اس کو بیان کیا جائے تو اچھا خاصا ٹائم نکل جائے. اللہ اکبر. لیکن یہ کہ ہمیں یعنی کہ وہی چیزیں پسند ہیں کہ چٹپٹی ہوں, اس کے اندر اچھا گھی تیل ہو, تو ایک تعداد یعنی کہ جیسے پچھلے دنوں شیخ طریقۃ امیر السنت دامن برکاتہ علی نے بھی ارشاد فرمایا کہ ایک پلیٹ میں آپ جو ہے نا وہ تربوز رکھ دیں اور دوسری پلیٹ میں یہ پکوڑے سموسے آپ رکھیں, تو شاید وہ تربوز تو ویسے ہی پڑا ہوگا یا کچھ کھایا جائے گا اور وہ پلیٹ جو ہے وہ چٹ ہو جائے گی. تو ایسا ہی یعنی کہ ہمارا گویا کہ انداز ایسا بن چکا ہے ایک عام لوگ طور سے, تو اس لیے کوشش فرمائیں کہ یہ ایک ذہن بن جائے نا کہ کھانے پینے ہی سے بندہ عام طور سے جیسے بیماری کی طرف جاتا ہے, اور کھانے پینا اچھا ہو, بہتر ہو اور مناسب ہو کہ جس طرح کا کھانا چاہیے,
تو اگر وہ ہو تو بندہ بیماریوں سے بچا رہتا ہے. عام طور سے جو لوگ روزہ رکھتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا وہ کام عام طور سے اتنا بیمار ہوتا ہے, وہ کھانے پینے والے ہی زیادہ تر ہسپتالوں میں ادھر ادھر پہنچے ہوئے ہوتے ہیں. ایسا ہی تو جو رنگ برنگی کھا رہے ہیں تو وہ پھر اسی حساب سے ڈاکٹروں کے پاس بھی جو ہے وہ جا رہے ہیں. بات ایگری خلیل بھائی, پر خلیل بھائی یہ سبزیاں جو ہے نا یہ صحیح طور پر بنا کر اگر کھلائی ہو نا, اور بس یہ ٹریک پہ لگانا ہوتا ہے. میں نے یہ دیکھا ہے بچوں کو کیا کرنا ہے, سبزی ٹریک پہ لگانا ہے, ماں باپ کا ذہن پہلے بنے گا. اصل میں آج کل جو اپ کمنگ جنریشن تو جو آ رہی ہے وہ آ رہی ہے, جو موجودہ جنریشن ہے نا اس کا بھی ذہن سبزیوں سے کیا ہے ہٹائی ہوا ہے. پہلے تو اپنا ذہن بنائیں کہ ہم نے بھی جو ہے وہ کھانی ہے, اور سالن تھوڑا شوربے والا بنا لیں, مہربانی کر لیں, اپنے اوپر رحم کریں. آپ جو ہے نا وہ شوربے والا سالن جو ہے وہ بنائیں, اور شوربے والا سالن کھانا بھی صرف آج کل تو خواب ہی بنا ہوا ہے. اصل میں شوربے والا جو سالن ہے اس کے فوائد بھی کئی زیادہ ہوتے ہیں. مرغن اگر ہم سبزی کو بھی جو ہے وہ مرغن کر کے بنائیں گے, یعنی اس کے اندر مسالے زیادہ ڈال دیں گے, تو پھر بھی اس کے اتنے فوائد حاصل نہیں ہوں گے. اچھا ایک اور بھی ہے, خلیل بھائی اس کی رہنمائی کریں گے, جو کچی سبزیاں ہم کھا سکتے ہیں جی تو وہ گھر میں لا کر رکھنی چاہیے. جب کھیرے گھر میں ہوں گے, ٹماٹر ہوں گے, یا اس طرح کی چیزیں گھر میں رکھی ہوئی ہوں گی تو بچے بھی جو ہے وہ ہر وقت ٹافیاں مانگتے رہتے ہیں اور بازار کی جو ہے وہ چیزیں مانگتے رہتے ہیں, تو گھر میں ایسی چیزیں ہوں گی جب ان کو بھوک لگے گی تو ان پر بھی ہاتھ پڑ ہی جائے گا, کیونکہ انہوں نے وقت جب ان کو بھوک لگنی ہے انہوں نے کچھ کھانا کھانا ہی کھانا ہے. ایسا ہی ہے, تو وہ رکنے والے نہیں ہیں, بچے رکنے والے نہیں ہوتے. تو اس لیے جو ہے وہ یہ چیزیں بھی ہوں گی نا, تو پھر یہ کچی سبزیاں بھی اگر جو ہے کھیرے اور یہ ٹماٹر وغیرہ ان کے جو ہے وہ کچے یہ اگر پیٹ میں چلے جاتے ہیں تو اس سے بھی ان کی نشو نما بھی اچھی ہوگی اور کئی بیماریاں بھی دور ہوں گی. اور ہمیں بھی چاہیے کہ یہ چیزیں جیسے 100 روپے کا کوئی فاسٹ فوڈ اور 100 روپے کا پتہ نہیں آتا بھی ہے کہ نہیں آتا, یعنی اس سے مہنگا ہی ہوتا ہے. تو چلے آ بھی جائے گا تو وہ تھوڑی دیر کے اندر ہی جو ہے وہ مزہ لینا ہوتا ہے وہ مل جائے گا آپ کو. لیکن اگر جو ہے 100 روپے کے آپ کھیرے لے لیں ایسا ہی ہے, تو میرے خیال میں 2 دن چل جائے. ایسا ہی ہے, تو یہ چیزیں گھر کے اندر ہونی چاہیے تاکہ بچے جو ہے نا یہ چیزیں تناول کھائیں. ٹیکنیک یہ ہوتی ہے, ایک بچہ تھا تو وہ جو ہے وہ لوکی نہیں کھاتا تھا, تو اس کی ماں نے کیا کیا سر بنایا اور اس کو میش کر دیا, بالکل کیا کر دیا اس کو میش کر دیا, اس کو بالکل مکس کر دیا اس کو. اور اب جب وہ کھایا تو اس کی ماں نے پوچھا ہاں بھائی, اس نے کہا امی کیا سالن بنایا آپ نے, تو آج تو مزہ آ گیا سبحان اللہ. تو ماں نے بتایا بیٹا وہ جو لوکی تم نہیں کھاتے وہی آج تمہیں کھلائی سبحان اللہ. وہ ماشاء اللہ وہ بچے کو ٹیسٹ تو آ ہی گیا تھا اور سمجھ بھی آ گیا. تو یوں بعض کا ٹیکنیک کے ذریعے سے بھی تھوڑا لانا پڑے گا اور آئیں گے. اور یہ شوربے والے سالن کھانا خواب ہے, آپ کہیں پر بھی چلے جائیں, باہر آپ کہیں جا رہے ہیں عید پر کہیں ملنے جا رہے ہیں, تو آپ کو ایسا کھانا جو ہے وہ ملے گا کہ آپ بوٹی کے ساتھ ہی روٹی کھانی ہے آپ نے اگر کھانی ہے تو. تو یہ ٹرینڈ بھی کیا ہے چینج ہونا چاہیے. اصل میں بعض کا لوگوں نے سمجھ لیا ہوا ہے کہ بھائی شوربہ سالن, جس سالن میں شوربہ بنے گا بھائی یہ لوگ غریب لوگ ہیں یا ان کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہے, حالانکہ جو ذوق بنتا ہے وہ شوربے سے ہی جو ہے وہ بنتا ہے, جسے ہی بولے مزہ آتا ہے شوربے سے ہی آتا ہے. بوٹی آپ کے ساتھ روٹی کھائیں گے تو کتنی آپ کھا سکتے ہیں, اللہ حافظ والا معاملہ فرمائے. تو اور شوربہ بنانے کا حدیث پاک میں حکم بھی ہے, کھانے میں برکت بھی ہو جاتی ہے, صحت مند بھی ہو جاتا ہے. تو سبزی بھی کھائیں اور گوشت بھی اگر بنا رہے ہیں تو اس میں شوربہ بھی بنائیں. اور ہمارے استاد صاحب ہمارے گھر میں آئے تھے تو ہم نے ان کو جو ہے یہ مرغی کا جو سالن ہے یہ شوربے والا کھلایا تھا اور اس دن بہت اچھا بن گیا تھا. تو وہ انہوں نے بڑی تعریف کی کہ جہاں سفر میں تھے نا, تو یہ سفر میں جہاں جاتے ہیں وہاں جو ہے وہ یہی گوشت ہوتا ہے لیکن یہ شوربے والا کوئی بھی نہیں دیتا, اور آپ نے شوربے والا کھلایا تو ہمیں بڑا مزہ آیا, بڑا لطف آیا. یہ بعض کا جو شوربے والا نہیں کھاتے وہ شوربے والا بنا کر تو دیکھے, انشاءاللہ وہ بھی مزہ کرے گا. سر آپ کو یاد ہوگا یا نہیں یاد ہوگا, حاجی حنیف صاحب کے گھر ہم مدینہ شریف میں جب گئے تھے, وہ چیز بھولنے والے نہیں. اللہ اللہ اللہ, حاجی اقبال صاحب, حاجی حنیف صاحب, سبحان اللہ, جو ہماری محبت سے جو ہے وہ دعوتیں کی. پھر دعوت کہاں کی تھی, مدینہ شریف, مدینہ کی دعوت, سبحان اللہ. اور خالد بھائی شوربے والا سالن اور بکرے کے پائے بھی اس میں, سبحان اللہ, نور اللہ نور, ماشاء اللہ کیا بات ہے جی. ایک تو مدینہ ہے, اوپر سے ساکنین مدینہ ہے, اور پھر تبرک مل رہا ہے, کھانا مل رہا ہے, اللہ اللہ سبحان اللہ, اللہ نصیب فرمائے. تو بہرحال شوربے والا سالن کھانا چاہیے, تھوڑا کھا کے دیکھیں, فائدہ ہوگا انشاءاللہ. خلیل جی, خلیل بھائی,
شکریہ آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھی توجہ دلائی کہ اگر ہم اس کو دوا سمجھ کے اگر کھائیں نا تو انشاءاللہ بہت ساری کمزوریاں دور ہو سکتی ہیں ماشاءاللہ. تو بعض اوقات ہوتا ہے یہی مہنگا لگ رہا ہے لیکن اگر وہ 500, 1000, 2000 اس سے کم کی دوا آج کل کہاں آتی ہے ایسے ہی. تو اگر تھوڑا سا غذا پہ توجہ دے لیں گے امید ہے کہ انشاءاللہ کافی سارے مسائل حل ہو جائیں گے. مجھے یاد ہے کہ پچھلے دنوں اتفاق ہوا تھا کسی نے فون کیا کہ بچی کا نا اس کا یہ والی سائڈ جو نا اس طرف جھکی ہوئی تھی رائٹ سائڈ پہ, اس کی گردن بھی اس کے ہاتھ بھی تو پورا ایک اس طرح سے, تو مجھے بتایا تو پھر یہی ان کو توجہ دلایا کہ ان کی غذا پہ توجہ دیں, تو تھوڑا بکرے کا گوشت وغیرہ ان کو کھلایا گیا, دیسی گھی میں بنا لیں یا سرسوں کے تیل میں بنا لیں. یہ بھی خیال رکھیں کہ سرسوں کے تیل میں بنے گا یا دیسی گھی میں بنے گا تو اس کے فائدے آپ اچھے حاصل کر سکیں گے. تو ماشاء اللہ کچھ دن انہوں نے کھایا اور وہ بچی جو بالکل ٹیڑھی ہو چکی تھی کمزوری تھی تو وہ ماشاء اللہ وہ کافی بہتر ہوئی. مرحبا. اور نماز بھی نہیں پڑھ پاتی تھی تو نماز بھی پڑھنے لگی. واہ واہ. یہ کہ غذا کا بہت بڑا تعلق ہے بندے کی بیماری سے تو اس پہ توجہ دینی چاہیے. باقی ہرنیا کا روحانی علاج پوچھا ہے تو 7 مرتبہ سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھیں اور پھر 7 مرتبہ اس کو پڑھ لیجئے اول آخر ایک ایک مرتبہ درود پاک اور ہر بار بسم اللہ شریف کے ساتھ اس کو پڑھیے مکمل سورت. تو اس کو پڑھ کر جو ہے وہ دم کرتے رہیں, اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. باقی آخر میں بلغم ہے اور گلا وغیرہ خراب ہے نزلہ وغیرہ جمع ہوا ہے تو اس کے لیے آپ لو کے سپستہ کے نام سے ایک بنی بنائی ایک معجون ہوتی ہے لوک, ایک اس کی قسم ہے معجون کی گویا کہ, تو لو کے سپستہ تو یہ آپ لے لیجئے. ایک کپ گرم پانی کیجئے اس میں ایک ایک چھوٹی چمچ ڈال کر آپ اس کو 2-3 ٹائم استعمال کر لیجئے. اور ایک معجون آتا ہے اس کو کہا جاتا ہے اطریف الاستو خدوس, استو خدوس تو یہ بھی ایک مشہور معجون ہے جو کہ حکیموں کی دکان پہ آپ کو مل جائے گا. تو یہ آدھی چمچ جو ہے رات کو سوتے وقت آپ استعمال کر لیں تو اس سے جو ہے انشاءاللہ صفائی ہو جائے گی, گلا بھی بہتر ہو جائے گا. خود کچھ بنانا چاہتے ہیں تو آپ ایک گلاس پانی لیجئے اس کے اندر تھوڑی سی ہلدی ڈال لیجئے 2-3 چٹکی اور اس میں ملیٹھی آپ تھوڑی سی ڈال لیجئے تقریباً 6 گرام کے آس پاس اور 2-3 اس میں کالی مرچیں بھی شامل کر سکتے ہیں 2-3 اور اس کے ساتھ ایک آدھ اس میں انجیر شامل کر لیں کاٹ کے. تو اس کو پکنے دیجئے جب آدھا پانی اس میں سے رہ جائے تو پھر آپ اس کو اتار کے اس کو پی لیجئے. تو اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ عز و جل اس سے بھی فائدہ حاصل ہوگا. باقی ٹھنڈا پانی چاول اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بھی آپ استعمال نہ کیجیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.